شبہات بتائے. ایک وجہ کعب ہجرہ نے بتائی, اللہ کی نافرمانی, اور عائشہ صدیقہ نے اس کو ذرا کھول دیا. فرمایا استحاب الزنا, جب زنا عام ہو جائے, وَإِذَا شُرِبَ الْخَمْرُ, اور شراب سرے عام پی جائے, اور تیسری بات یہ فرمایا وَصُرِبُوا بِالْمَوَانِعِ, یہ ناچ گانے کا ناچ کہ آج ہماری زندگی کا حصہ نہیں ہے. کم از کم یہ گانے گانے کا رواج اتنا عام ہو جائے کہ یہاں جو نمازی بیٹھے ہیں, جو میرے پیارے بیٹے جمعہ پڑھنے آئے ہیں, سچ اور تکلیف کی بات یہ ہے اگر آپ کے موبائل کھول دیے جائے تو درجنوں لوگوں کے موبائل کے اندر اس وقت بھی گانے موجود ہیں, اور وہی موبائل ہم اپنی جیب میں ڈال کے نماز پڑھتے ہیں, وہی موبائل ہمارے پاس ہوتے ہیں اور ہم دعائیں مانگ رہے ہیں, اور پھر شکوے کرتے ہیں ہماری دعا قبول نہیں, پھر شکوے کرتے ہیں ہمارے رزق میں برکت نہیں, پھر شکوے کرتے ہیں کہ ہمارے